<سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفاته حد محدود ولا نعدس موجود ولا أجل ممدود فتر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالسخور ما يدعونا ثم الصلاة والسلام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الامجاد المحمود الاحمد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أب القاسم محمد. على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهدى المهديين سيما بَقِيَّةِ الله في العالمين روحي وارواح العالمين لتراو بمقدمه الفداء ولعنه الله على أعدائهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع عجرہ علی اللہ وکان اللہ غفورا رحیما سلام سرح مبرک نساء ہے اور اس کی آیت نمبر 100 یعنی ایک سو نمبر اس کی آیت ہے اور ارشاد فرمایا و يَخْرُجْ یخرج بَيْتِهِ مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ اللہ و بہت ساری عظمتیں اس آیت کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں جو بھی راہ خدا میں کام کرنے والے ہیں اس کے مفاہیم اور اس کے جو مطالب ہیں اس میں شامل ہیں جو شخص بھی اپنے اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول کے لیے کام کرتا ہے وہ بھی اس آیت میں شامل ہے جو شخص بھی پروردگار کے لیے سفر کرتا ہے وہ بھی اس آیت میں شامل ہے جو بھی اللہ اور اللہ کے رسول کی اہل بیت کے لیے دامِ در میں سخن ہے جو جو بھی کام کر رہا ہے وہ اس آیت میں شامل ہے فرمائے کہ وَمَنْ یخرو مِنْ مم مُحَاجِرًا إِلَى اللَّهِ اللہ جو شخص اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے واو, واو. آپ اللہ کی رضا کے لیے یہاں پہ گھر سے آئے ہیں تو آپ اس آیت میں شامل ہیں وَمَنْ يَخْرُجْ یا وَمَنْ فرمایا جو نکلتا ہے اپنی مرضی سے آتا ہے فورس نہیں کیا جاتا اس کو اختیار سے آتا ہے اجبار سے نہیں آتا وَمَنْ يَخْرُجْ کہا گیا وَمَنْ يَخْرُجْ سیغہ جو ہے نا وہ مجرد ہے مزید الفی نہیں ہے یوں خرج نہیں ہے وہ میں خرج ہے خراج یا خرج یو خرج اس باب سے نہیں ہے یہ میں یہ بَيْتِهِ کہ جو اپنی مرضی سے اپنی منشاہ سے اپنے ارادے سے اپنے اختیار سے اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ہجرت کرتا ہے اللہ یہاں پہ جو سودا ہو رہا ہے وہ اختیار کا سودا ہو رہا ہے اجبار کا سودا نہیں ہو رہا ہے اس وجہ سے اسے کیا ہے کہ جو اجبار سے کام کرے اس کا اجر کیا ہے اجر تو پھر اس کا ہے نا کہ جو اجبار کرا رہا ہے اختیار کے ساتھ سودا ہو رہا ہے اختیار کے ساتھ آپ کا سجدہ ہونا چاہیے اختیار کے ساتھ مجلس میں آنا چاہیے اختیار کے ساتھ آپ کی عبادت ہونی چاہیے اختیار کے ساتھ آپ کی بندگی ہونی چاہیے جب اختیار کے ساتھ ہوگی تو اللہ اس کا اجر دے گا وہ میں یقروج ممبئی جو اپنے گھر سے نکلے اپنے گھر سے نکلے کیا ہے اپنے اختیار کے ساتھ نکلے اپنے ارادے کے ساتھ نکلے یعنی یہ نہیں ہے اس نظریے کی نفی ہو رہی ہے جو کہتے ہیں کہ خیر ہی و شر ہی من اللہ و تعالی جی خیر بھی اللہ کی طرف سے شر بھی الگ ہے شر اللہ کی طرف سے کیسے آگے خیر تو اللہ کی طرف سے ہے شر اللہ کی طرف سے کیسے آ کے شر اللہ کی طرف سے نہیں آپ کی اپنی طرف سے ہے شر اللہ کی طرف سے نہیں ہے نفس انسانی کی طرف سے ہے شر اللہ کی طرف سے نہیں ہے شر شیطانی کی طرف سے ہے شر اللہ کی طرف سے نہیں ہے خواہشات نفسانی کی طرف سے شر کا کیا تعلق ہے اللہ سے بیدہ الخیر خیر اس کے ہاتھ میں تو ساری کی ساری خیر ہی, خیر ہی خیر ہوا کرتے ہیں وہاں پہ شر کا کیا تصور ہے وہ میں اسی وجہ سے فرمایا کہ ان حَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ اما شاہ کرم و کفورا ہم نے تمہیں دونوں راستے دکھائے ہیں کون سا راستہ آپ نے اختیار کرنا ہے انا ہدعین حسبیر اما شاکرم و اما کفورا خاک تم نعمت کرو یا تم نعمت کرو ہم نے تو تمہیں دونوں راستے بتا دیے ہیں کون سا راستہ ہے حسینی راستہ اختیار کرنا ہے کربلائی راستہ اختیار کرنا ہے یہ آپ کے اوپر ہے آپ کا اختیار ہے ہم آپ کو انفورسمنٹ نے آپ کو جو ہے نا وہ اتوار نہیں کر رہے ہیں انفورسمنٹ کی کسی کی چیز کی کوئی ضرورت نہیں تم اختیار کے ساتھ جب عمل سالے بازار لاؤ گے ہم تمہیں اجر دیں گے تم دین کے راستے پر آؤ گے ہم تمہیں اجر دیں گے تم قرآن کے راستے پر آؤ گے ہم تمہیں عجر دیں گے تم اہل بیت کے راستے پر آؤ ہم تمہیں اجر دیں گے اب یہاں کے اوپر کیا ہے وہ يَخْرُجْ یخ روج بیت ہی مم بیت ہی اپنے گھر سے نکلے یعنی اپنے گھر سے اپنی منشا سے اپنے ارادے سے نکلے کدھر نکلے مہاجرن اللہ و رسول اور وہ گھر سے نکل کر ہجرت کرے کس کی طرف ہجرت کرے اللہ کی طرف ہجرت کرے کس کی طرف ہجرت کرے اللہ کے رسول کی طرف ہجرت کرے اچھا ہجرت کرے مکہ چلا جائے مدینہ چلا جائے ممکنہ مکہ میں رہ کر بھی اسے خدا نہ ملے مدینہ میں رہ کر بھی اسے پیغمبر کی ذات نہ ملے کہاں پہ جائے گا انسان مہاجرن اللہ رسول کہاں پہ جائے گا انسان یہ سفر ہے کون سا ہے کہ جس کو ہم نے اختیار کر کے ہمیں اللہ کی رضا پتہ چلے گی اللہ کے رسول کی رضا پتہ چلے گی یہ کون سا راستہ ہے یہ کون سا سفر ہے یہ سفر کوئی جسمانی سفر ہے یہ سفر کوئی مادی سفر ہے یہ سفر ایسا ہے کہ ہاں جی ہم چل رہے ہیں ہم جا رہے ہیں آج مجلس پر ہجرت ہے وہاں سے بھی ہجرت ہے وہاں سے بھی انسان جب بھی ہجرت کرتا ہے وہ ارتقاء کی طرف جاتا ہے یاد رکھو اس وجہ سے ہجرت جب یہاں سے اسی وجہ سے فرمایا گیا ہے سب سے بہترین حجرت یہ ہے کہ انسان گناہوں کو چھوڑ کر نیکی کی طرف آ جائے یہ سب سے بڑی سب سے بڑی ہجرت ہے کہ اسیان کو چھوڑ کر فرمان الہی کے سائے میں جب آ جائے تو یہ سب سے بہترین حجرت ہے حاضر اللہ رسول یہ حجرت ہے حجرت کا مطلب یہ تھوڑا ہے کہ ہاں جی میں جاؤں گا وہاں پہ جو ہے نا وہ اسائلم کلیم کر لوں گا اور وہاں پہ جو ہے نا مجھے اتنے پیسے مل جائیں گے اور یہ ہو جائے گا وہ تھوڑی ہجرت ہے اس کو تھوڑا ہجرت کہتے ہیں ہجرت بذات خود سفر کرنا بہت بہت اچھی چیز ہے لیکن سفر کس کے لیے کرے خواہشات کے لیے سفر کریں مال و دولت کے لیے سفر کرے اقتدار کے لیے سفر کرے ذات کے لیے سفر کرے حب حیات کے لیے سفر کرے جاہ و ریاست کے لیے سفر کرے اس کی کوئی حیثیت نہیں اسلام خاموشی آ گئی ہے محمد کس کے لیے انسان ہجرت کرے مہاجرن <ان> الاللہ نہ <نا> مہاجر الالمال <ان> نہ <نا> کہ مہاجر الالجمال نہ <نا> کہ مہاجر الالدنیا <ان> اس کے لیے ہجرت کر رہا ہے تو اس کا کوئی فائدہ اس کو فقط وقع عجر اللہ نہیں ہے یہاں پہ اس کا جو ہے نا کوئی عجر اللہ کے اوپر نہیں ہے چونکہ وہ اپنے لیے کر رہا ہے نہیں خواہشات نفسانی کے لیے ڈر کر وہاں سے نکلتا ہے مجھے میں قتل ہو جاؤں گا کیا فائدہ ہے تمہارے تو قتل ہو جائے گا تب موت تو تمہیں آنی ہے اس لیے تم آئے وہاں سے اس وجہ سے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے اسلام ایسے خود ساختہ اسائلم کی کوئی حیثیت نہیں ہے اسلام کے اندر کون سی ہے جب بھی حجرت ہوتی ہے اسلام میں دین کو منشاہ بنایا جاتا ہے دین کو سرچشمہ بنایا جاتا ہے دین کو ممبا بنایا جاتا ہے اگر اس حجرت کا مرکز اللہ ہے تو اس حجرت مستحصن ہے اگر ذات انسان اپنی کی ہے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی مہاجرن اللہ و رسول ہی اسی وجہ سے اگر کوئی بلاد مشرقین آتا ہے وہ جوان جس جسترایت اللہ عظما گل پہگانی کا فتپ ہے انہوں نے جائز نہیں قرار دی حرام قرار دی جی اس وجہ سے یہاں پہ آئے ہو دین سیکھو دین سب سے پہلے یہ مرکز اپنے ان کو ان کو سنبھالو ان کی عزت ان کی تقریم ان میں آپ کی حاضری آپ کے یہاں رہنے کا جواز بن جائے گی ورنہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں یا اللہ تیرے اہل بیت کا مرکز تھا میں تو اس میں گیا تھا جی میں تو دین کی خاطر گیا تھا میں تو تدیون کی خاطر گیا تھا میں تو شریعت کی خاطر گیا تھا تو میں تو اپنے دین کی پابندی کے لیے گیا تھا میں تیرے دین کی تبلیغ کے لیے گیا تھا کہ سمندری ہے راوی ہیں وہ امام جعفر ساد علیہ السلام امام کے پاس آتے ہیں اگر کہتے ہیں کہ فرزند رسول مسئلہ پوچھنا ہے فرمایا پوچھو کہا میں جا رہا ہوں ولاد مشرقین لوگ مجھے کہتے ہیں تم وہاں مر جاؤ گے نا تو تمہارا شمار یہودیوں اور نصرانیوں میں ہوگا <تصفح> بلاد مشرقین وہ جا رہے ہیں آپ اگر وہاں پہ مر گئے تو تمہارا شمار کس میں ہوگا یہود اور نسارا میں ہوگا کرسچن اور جوئش ان کے ساتھ جو ہیں تمہارا شمار ہوگا تو اور اس کی کہ فرزند رسول ڈر گیا ہوں فرمایا کہ جب تم وہاں جا رہے ہو تو کیا ہمارے دین کی تبلیغ کرو گے <متصفح> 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 کہا کہ فرزند رسول بالکل یہی ارادہ ہے ہمارا فرمایا اس سے پہلے بھی تبلیغ کرتے رہے یا ابھی ارادہ بدلا ہے تو عرض کی کہ نہیں اس سے پہلے تو نہیں کرتا تھا تبلیغ لیکن اب ہے پکا ارادہ بنایا ہے کہ جاؤں گا وہاں پہ بلاد مشرقین آپ کے جد کے دین کی تبلیغ کروں گا فرمائے کر ایسی صورت حال میں تم مرو گے قیامت کے دن تمہارے ماتھے سے وہ نور نکلے گا کہ ساری دنیا سمجھ جائے گی یہ آل محمد کا ماننے والا ہے کس قدر شان ہے آپ لوگوں کی کس قدر بھرم ہے آپ لوگوں کا کس قدر کام کی جو ہے نا وہ عزت ہے کس قدر وقار ہے آپ لوگوں کے کام کے لئے یہاں پہ آگر کتنا بڑا عجر ہے وَمَنْ يَخْرُجُ مِنْ بَيْتِهِ مُحَاجِرِنِ اللَّهِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتِ یعنی مہاجر کیا ہے اللہ کی خاطر ہونا چاہیے کوئی کام نہ کرو کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا اس کام کا جو اللہ اور اللہ کے رسول کے لئے کام نہیں ہوتا ہے اس کے کوئی حیثیت نہیں ہوا کرتی اللہ کے لئے آپ سفر کرو کہ بیسے سفر کرنا بہت اچھا ہوتا ہے سافروا لتصحوا آپ سفر کریں گے آپ کو اللہ صحت دے گا جی ٹریول کرنے میں جو ہے نا وہ بہت بہت اچھا لگتا ہے جائیں آپ اپنے عزیزوں کے پاس جائیں اقارب کے پاس جائیں دوستوں کے پاس جائیں ٹریول کریں جی یہ بالخصوص جو سٹوڈنٹ باہر رہتے ہیں دوسری یونیورسٹیز میں رہتے ہیں وہ زیادہ پکے ہوتے ہیں جو گھر کے اندر ہی پڑے رہتے ہیں وہ زیادہ سست ہوتے ہیں آپ نے دیکھا ہے وہ اسٹوڈنٹ جو باہر کی یونیورسٹی میں کا ہے کہ مانچیسٹر کا یونیورسٹی میں پڑھا ہے لندن یونیورسٹی میں پڑھا ہے جی ان میں دیکھیں پختگی آیا کرتی ہے زیادہ پکے ہوا کرتے ایک چیز جو سفر کے لیے سفر کے لیے فائدے میں ہوا کرتی ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو صحت ملتی ہے صحت انسان کو ملتی ہے سفر میں انسان کو صحت ملتی ہے سفر میں انسان کو معاش بھی اچھی ہو جاتی ہے معاش جو انسان کی ہے نا وہ بھی اچھی ہو جاتی ہے سفر لا کے لا لیے لا. یہ حدیثیں ہے میں سنا رہا ہوں ساری سناؤں گا تو پھر ٹائم مجھے پتہ ہے نا ٹائم تو اتنا ہی ہے نا ہمارے پاس سفر میں آپ رہیں گے آپ میں تہذیب میں آپ کے اخلاق میں فرق آئے گا یعنی انسان کی جو سویلائزیشن ہوتی ہے مینرز ہوتے ہیں ایٹیکیٹس ہوتے ہیں اس میں فرق آ جائے کرتا ہے سفر کرنے کے بعد سفر میں انسان کو جانے میں فرق آتا ہے انسان دوسروں کی تہذیب کو سیکھتا ہے تہذیب کو دیکھتا ہے سولہ کو دیکھا ہے کلچر کو دیکھتا ہے انسان مالی لحاظ کے ساتھ پھر فرمایا سفر سے آپ کو اچھا دوست بھی مل جاتا ہے جس طرح مسجد میں آنے سے انسان کو اچھا دوست ملتا ہے سفر میں جانے سے بھی انسان کو اچھا دوست مل جاتا ہے <اللہ> یہ میں نے آپ کو سارے سارے فائدے بتائیں سفر کے لیے لیکن کیا ہے کہ فرمائے کہ وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ بیتی إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے جی اللہ اور اللہ کے رسول کے خدا تو زمان ہے خدا تو مکان ہے جی اسے انسان جو ہے نا وہ ہی ٹائم لیس ہی اسپیس لیس اسے کسی جگہ پہ باؤنڈ نہیں کیا جا سکتا ہے نہیں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہاں جی اسے امام بارگاہ میں تو باقی جگہ نہیں ہے گھر پہ نہیں وہ تو ہر جگہ پہ ہے تو نور و سماوات ہے وہ ہر جگہ موجود ہے لیکن اگر اللہ کی آپ کو رضا چاہیے یہ دیکھنا چاہتے ہیں قربت کے لیے آپ کام کرتے ہیں تو قربت کا معیار جو ہے نا وہ بتا دیا ہے معصومین نے کہ تم اللہ کی اگر رضا چاہتے ہو تو رضا مصطفیٰ کو دیکھو رضا مرتضی کو دیکھو ان کی رضا کو جب تم دیکھو گے تمہیں خدا کی رضا کا پتا چل جائے گا اور حضور نے بھی بتا دیا ان اللہ یار فاطمہ میرا اللہ اس اس پر خوش ہوتا ہے جس پر فاطمہ زہرا خوش ہوتی خود حضور نے بتا دیا رضی اللہ کے معیار کو رضی اللہ اسے کہا جائے گا جس پہ فاطمہ زہرا خوش ہیں یہ کیا ہے تمہیں اللہ کی رضا چاہیے اللہ کی خوشنودی چاہیے چاہیے فقط وقا عَلَى اللہ آپ اللہ کی خاطر نکلیں گے گھر سے اللہ کے رسول کی خاطر گھر سے نکلیں گے فقط وقا عَلَى اللہ اس کا عجر اللہ کے پاس اللہ کے پاس کتنا ہے جی آپ ہدیہ دیں گے تو کچھ اور ہوگا جی ایک عالم ہدیہ دے گا تو کچھ اور ہوگا ایک مشتحد ہدیہ دے گا تو کچھ اور ہوگا معصومین جب ہدیہ دیں گے تو کچھ مدفر, اور ہوگا اور جب اللہ ہدیہ دے گا تو وہ کیسا ہوگا مدفر, اللہ ایسا ہتھی دے گا کہ ان کے نام کو قیامت تک اپنے ساتھ جوڑ دے گا کہے گا ذکر علی کے عبادت ان علی کا ذکر کرنا ہی عبادت ہے ان کا نام کیا ہے ان کا نام لینا عبادت بن جائے گا ان کا ذکر کرنا عبادت بن جائے گا دنیا کے جتنے آ جائیں سارے کے سارے بنو امیہ نہ ان کے اللہ نام کو مٹنے دے گا نہ ان کے کام کو مٹنے دے گا فکر وقع جی اس کا اجر وہ کیسا ہے وہ کسی کے نام کو مٹنے اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیتا ہے اپنے نام کے ساتھ علی بنا دیتا ہے اپنے نام کے ساتھ محمد بنا دیتا ہے اپنے نام کے ساتھ فاطمہ بنا دیتا ہے اور ان کے نام ایسا ہوتا ہے کہ اپنے نام کے ساتھ جب مل کر ہم دعائیں کیا کرتے ہیں اللہ ان کی دعاؤں کو نہ ہماری دعاؤں کو آدم کی دعا کو قبول کرتا ہے نو کی دعا کو قبول کرتا ہے ابراہیم کی دعا کو قبول کرتا ہے انبیاء کی دعاؤں کا وسیلہ بن جایا کرتا ہے یا محمود و بحق محمد بحق فقد وقع و اللہ حکی فقط وقا اجر اللہ او اللہ اللہ جو ہے نا کتنا اجر اللہ کے اوپر ہے ان کا اجر اللہ کے اوپر اللہ کیا دے گا کیا آپ سوچ سکتے ہیں ہم کیا سوچ سکتے ہیں اللہ کیا دے گا اللہ اپنا ارادہ دے گا اللہ اپنی مرضی دے گا ان کا ارادہ ارادہ خدا بن جائے گا ان کی مرضی مرضی پروردگار بن جائے گی قَدْ عَلَى <اللَّه> اللہ کہہ ہے ان کا عجر اللہ کے نزدیک جو ہے نا محفوظ ہوتے ہیں یہی چیز ہے اللہ کے پاس ہے ان کا عجر آج بھی آگ دیکھ رہے ہیں یہی وہی چیز ہے کہ جو اللہ کی خاطر حجرت کرتے ہیں اللہ کے رسول کی خاطر حجرت کرتے ہیں نام مسلم ابن عقیل آج بھی زندہ ہے نام مسلم ہے عقیل ابھی بھی پائندہ ہے فقط وقا اج دنیا چاہے گی تم چاہو گے کہ ان کا نام مٹ جائے اللہ ان کے نام کو باقی رکھے گا ان کے ذکر کو باقی رکھے گا ان کے آسمائے حسنہ کو باقی رکھے گا ان کے قائم کو اللہ باقی رکھے گا فقط وقع اج رحو اللہ اللہ کے نزدیک ہے ان کا اجر اللہ کے نزدیک اللہ کے کی نہیں کیا آجر ہے ہم کیا جانے ہیں جی ہمیں تو دنیا ہی کا پتہ ہوتا ہے نا جی اللہ کے نزدیک جو آجر کیا ہے اللہ کے نزدیک آجر آپ کہیں گے ان کا آجر کیا ہے آپ کہیں گے اللہ یہ ساری زمین انہیں دے دے ہم تو یہی کہیں گے جی جس طرح وہ حدیث ہے مہکے جو شخص من وجدنی عرفنی من عرفنی احبنی من احبنی اشکنی من اشکنی اشکتو من اشکتو, من اشکتو قتلتو من قتلتو وجب علی یدیتو جو میرے عشق میں غرق ہو جائے جو میرے عشق میں گم ہو جائے اس کا کیا ہے اس کا اجر میں خود بن جاتا ہوں مجھے چاہیے کہ میں اس کی دیت ادا کروں مجھے چاہیے کہ میں اس کا اجر ادا کروں یا اللہ تو دے دے سارا اجر اس کو دے دے یہ ساری زمین اس کے نام کر دے لگے گا نہیں یہ زمین جو ہے نا اس کے نام کی نہیں اس کا بہت بڑا عجر ہے اس کا بہت بڑا اجر ہے کا بہت بڑا اجر ہے یا اللہ یہ سارا آسمان اس کے نام کر دے سارا آسمان بھی اس کا اجر نہیں بن سکتا ہے یا اللہ یہ نظام شمسی دے دے نظام کمری دے دے لگے گا نہیں نہ شمسی اس کا دیا ہے نہ یہ کمری اس کا دیا ہے تو ہوں اس کا دیا میں خود بن جاتا ہوں اس کی رضا میری رضا ہو جاتی ہے اس کا ارادہ میرا ارادہ بن جاتا ہے اللہ اللہ کتنا جہاں نام کو مٹا دیا جائے جی کتنا چاہا انہوں نے یہ ساری جتنی مشینریز تھی مشنریز تھی ساری کے ساری پروپیگنڈے تھے اہل بیت اطہار کے خلاف آپ کو تو آج اللہ نے ایسا کرم کیا ہے آپ پر کہ ہدایت ٹی وی پوری دنیا میں جو ہے نا اس وقت پیغام اہل بیت کو جو ہے نا پہنچا رہا ہے ورنہ وہ ٹائم بھی تھا کہ لوگ نام نہیں رکھتے تھے نام نہیں رکھتے تھے اس تک تھا نام علی رکھنا ان کے نزدیک جرم سمجھا جاتا ہے لیکن نام علی نام خدا کے ساتھ جڑ گیا ہے نہ یہ اللہ کے نام کو مٹا سکتے ہیں نہ اللہ والوں کے نام کو مٹا سکتے ہیں دے شارت، دے شارت، دے شارت. یہ کیا ہے چیز ہے ان کا عجر اللہ کے پاس محفوظ ہے نا اللہ کے جب آپ اللہ کے لیے کام کرتے ہیں یاد رکھو کان علّہ جو بھی چیز اللہ کے لیے ہوا کرتی ہے اس کے لیے بقا ہے اس کے لیے ہمیشہ بقا رہتی ہے جو انسان اپنے لیے کرتا ہے اس میں بقا نہیں ہے دنیا کے لیے کرتا ہے اس میں بقا نہیں ہے مال و دولت کے لیے کرتا ہے اس کے لیے بقا نہیں ہے نمود و نمائش کے لیے کرتا ہے اس کے لیے بقا نہیں ہے ماکان جو کچھ بھی اللہ کے لیے ہوا کرتا ہے یمبو اس میں اللہ کیا کرتا ہے اور افزائش کیا کرتا ہے فورٹی سیون نمبر دعا ہے میرے مولا اور آقا امام سجاد علیہ السلام بہت خوبصورت جملہ میرے مولا دعا نہ فرماتے ہیں جس طرح انسان اگر مثلا مال خرچ کرتا ہے تو اللہ ایک کے بدلے میں ستر دیتا ہے نا ایک کے بدلے میں سات سو دیتا ہے ایک کے بدلے میں ستر ہزار دیا کرتا ہے ایک کے بدلے میں لاکھ دیا کرتا ہے فرماتے ہیں جو عمل صالے کرتا ہے اللہ اس کے کام کو اسی طرح پھیلا دیا کرتا ہے ایک کے بدلے ستر عمل سالے ایک کے بدلے سات سو سالے کا اللہ اس کو عجر دیا گا اللہ, کے ما کانا اللہ, کے اللہ کے لیے اللہ کے لیے جو اللہ کے لیے اللہ سبحانہ اللہ کے لئے جو چیز بھی اللہ کے لیے اللہ کے لیے ہمیشہ نیت کو خالص نیت جتنی انسان کی پاکیزہ ہوگی the ہولی intentions اینڈ the پیور انٹینشن the sacred انٹینشن فرمائے کیا ہے رزق رزقے نیت اگر آپ کی خالص ہے نا اللہ آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا اللہ آپ کی زندگی کو بہت زیادہ حسین بنا دے گا نیت خالص آپ کو نیت اگر آپ کی خالص ہے نا ممکن ہے ایک شخص آپ کو دھوکہ دینا جائے don't worry about آپ کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں آپ کے ہاتھ کو اللہ تھامے گا اللہ آپ کا سہارا بن جائے گا جو کنواں آپ کے لیے کھودتا ہے یاد رکھو میرے مولا فرماتے ہیں سب سے پہلے وہ خود کرتا ہے بعد میں کوئی دوسرا کرتا ہے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں آپ اللہ کے لیے اللہ خود آپ چھوڑے نا اللہ کے اوپر اللہ کے اوپر چھوڑے وہ راستوں کو ہوتا ہے خود جو ہے نا وہ وہ لذی نجاہدین النادیم سبنا جو اللہ ہمارے راستے میں سٹرگل کرتے ہیں جہاد کرتے ہیں سٹرائب کرتے ہیں لنا کیا ہے سبیل نہیں ہے یہاں پہ وہ تمہارے لیے ایک دروازہ انہوں نے بند کیا میں ہزاروں تمہارے لیے کھول دوں گا سو ہے سبیل نہیں ہے سو ہے جمع کا لفظ تمہارے لئے رستے ہی رستے ہم کھول دیں گے یو ڈونٹ وری تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں اللہ کی خاطر اسی وجہ سے بہت ساروں نے خط لکھے امام حسین علیہ, کو. علیہ السلام کو بہت سارے خط لکھے ہزاروں خط لکھے خط لکھنے والوں کی بھی کٹیگریز مختلف تھی بعض وہی دنیا داری چلیں آ جائیں گے تو ہمارے بھی کچھ کامیاب ہو گئے تو ہم بھی گئے ہم نے بھی لکھا تھا ہواں کے رخ پہ چلنے والے جے. بعض اس قسم کے خط تھے فصلیں پک چکی ہیں تو درخت یہ ہو چکے ہیں تو سبزہ لہرار ہے اس قسم کے خط تھے بعض کے خط جنون تھے بعض کے خط اسی طرح فرضی طور پر اور نمائشی طور پر اور فارمیلٹی جس طرح آپ کہتے ہیں فارمیلٹی کو پورا کرنے لیکن ایک بات یاد رکھو چراغ بجھانے سے امام دلوں کے نور کو پہچانتا ہے چراغ بجھنا ہمارے لیے تاریخی بنتی ہے امام کے لیے نہیں بنا کرتی امام تو دلوں کے رازوں کو جانا ہے فرماتے ہیں کہ ظاہر حجت تمام کرنی ہے میرے مولا فرماتے ہیں مل امام عمری مجھے جان کی قسم ہے سید و تو اپنی جان کی قسم کھا کے کہتے ہیں میری جان کی قسم امام کیا ہے صفات بتاتے ہیں امام کی کوالٹی بتاتے ہیں امام کی ایٹریبیوٹس بتاتے ہیں امام کی امام, کی امام کی کیا ہے حاکم ہوا کرتا ہے الحاکم بے کتاب اللہ اللہ کی کتاب کے اوپر حکومت کرنا یعنی کیا ہے اس کی جو حاکمیت ہوا کرتی ہے اللہ کی کتاب کے سائے میں ہوا کرتی ہے بے شر, بے شر. عدالت اجتماعی کو قائم کرنے والا سوشل جسٹس کو قائم کرنے والا امام ہوا کرتا ہے بے دین خدا کو نافذ کرنے والا امام ہوا کرتا ہے تم لوگوں نے اتنے خط لکھے میں تمہاری طرف اپنی اہل بیت کا ایسا فرد بھیج رہا ہوں یہاں سے شان پتہ چلتی ہے حضرت مسلم ابن عقیل کی حضرت مسلم ابن عقیل عظیم جرنیل سردار ہیں سردار ہیں بہت بڑے کمانڈر ہیں اللہ نے جو ن شان عطا کی سید و شہدا کو اللہ نے بڑے بڑے کمانڈر دیے ہیں معمولی نہیں ہے کہ یہ سردار تھے جنگ سفین میں بھی حضرت مسلم ابن عقیل اس سرداری میں ایک حضرت الفضل العباس بھی تھے اسی طرح محمد ابن حنفیہ یہ جرنل ہیں یہ تینوں کے جو ہیں مختلف انہیں سید و شادا نے ذمہ داریاں دی ہیں آپ دیکھیں ان کی شان محمد ابن حنفیہ جنہیں امام اپنی وسیعت دیتے ہیں وسیعت نامہ لکھ کے ان کے سپورت کیا ہے وصیت نامہ ان کے ان کے سپورٹ تھے جس میں ہے نا کہ انی لم اخرج شرم ولا بطن ولا مفصد ولا ظالمً بلاخریج الصلاحف امت جدید ارید عن عامرب المعروف عنحان المنکر و سیر ب سیرت جدی و ابی علی ابن ابی تال <تصفح> یہ وسیعت نامہ جو پورا کیا ہے کوڈ آف کربلا جس کو کہا جاتا ہے پرنسپل آف کربلا جس کو کہا جاتا ہے سپریم سیکری فائز کی جو اہداف اور مقاصد ہیں اس کے اندر موجود ہیں یہ پہلے ہیں مور لگا کر محمد ابن نے کے سپورٹ کی یہ وہ جنرل ہے ہر ایک کی ذمہ داریاں آپ دیکھیں اس دوران بیمار ہیں دوسرے جنرل کو ساتھ کربلا لے کے جاتے ہیں بنفسی اخی جن کو کہتے ہیں وہ اپنے آپ کو غلام کہتے ہیں یہ انہیں اپنا بھائی کہتے ہیں دے. کبھی نہیں کہا کبھی ہمیشہ جب بھی پکارا غلام بن کے اسی وجہ سے کربلا کی تاریخ میں سید و شہدہ کے بعد تالی طلب معصوم حضرت اب الفضل لباس تیسرے وہ ہیں کہ جنہیں اپنا سفیر بنا کے جاتے ہیں تیسرے وہ ہیں سفیر حسینی ہیں سفارت دی ہے اپنی نمائندگی دی ہے اپنی اپنی جان بنا کر بھیجا ہے اور فرمایا کہ یہ وہ ہیں میری اہل بیت میں میرے سکا ہیں جو نگاہ اسمت میں سکھا ہو ان کی شان کیا ہوتی ہے نگاہ معصوم میں جو سکھا ہے اس کے بعد بھیجتے ہیں تیس ہزار لوگوں نے کوفیوں نے بیعت کی ہے تیس ہزار یاد رکھیں ہمیشہ کوفہ کوئی کسی شہر کا نہیں کوفہ ایک نیچر کا نام ہے جو بھی وفادار ایمان نہیں ہے وہ کوفی ہوا کرتا ہے ہم نے آج ایک اعلان کرنا ہے اپنے دل و جان کے ساتھ کہ ہم امام زمان کے ساتھ اپنی وفاداری کا اعلان کرتے ہیں اور ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ کوفہ والے نہیں ہیں کہ آپ کو تنہا چھوڑ دیں ہم آپ کے قول پہ ایمان رکھنے والے ہیں ہم آپ کے فرمان پہ ایمان رکھنے والے ہیں ہم آپ کے قدموں پہ جان قربان کرنے والے یہ کرنا ہے ہم آج حضرت مسلم ابن عقیل اور یہ بات یاد رکھ رہی ہیں خواب و نمائندہ ایک چیز میں پوچھوں اگر آپ لوگوں سے یہ بتاؤ کہ حضرت مسلم ابن عقیل کا حکم کیا حکم امام سے الگ تھا خواہ حضرت مسلم وکیل کا حکم وہی ہے کہ جو اس وقت امام زمانہ کا حکم تھا اچھا وہ خواہ تیسرے امام کا نمائندہ ہو یا آقا کا نائب ہو کیا فرق پڑتا ہے ان کا بھی حکم ویسے ہی جن کے بارے میں خود امام نے فرمایا فرج اوفیا الادی سلام جب نئے مسائل پیش آ جائیں تو ہمارے ان مجتہدین کی طرف رجوع کرو یہ بارے میں آکا گرمان حجتمانہ وہ میری طرف سے تم پر حجت ہیں اور میں اللہ کی طرف سے ان پر حجت ہوں عَلَيْهِ عَلَيْنَا انہیں ٹھکرا اس کا مطلب ہمیں نہیں مانا ہے ہمیں نہیں ماننا ہے تیسرے آقا. آقا نہیں. نہیں آج جو دشمن کی سازشوں میں سے ایک سازش ہے, ہے. نا وہ نظام مرجیہ سے الگ کر دیا جائے نظام ازاداری سے ان کو الگ کر دیا جائے نظام خون سے ان کو الگ کر دیا جائے یاد رکھو ان تینوں نظاموں کا جو منکر ہے اس کو شیعہ نہیں کہتے ہیں یاد رکھو ہمیشہ نظام ازاداری کا منکر اسے شیعہ نہیں کہتے ہیں نظام ازاداری کا دشمن اسے شیعہ نہیں کہتے ہیں نظام خمز کا جو دشمن ہے اسے شیعہ نہیں کہتے ہیں نظام مرجیت کا دشمن اسے بھی شیعہ نہیں کہتے ہیں. سمجھنے کی ضرورت ہے اس وجہ سے کہ وہ نمائندہ جو ہے حضرت مسلم عقیل مگر معصوم ہے نہیں ہم تو معصوم نہیں مانتے ان کو نظام عظمت الگ دنیا ہے الگ کانسیپٹ ہے وہ الہی منصب ہے وہ اہد پروردگار ہے وہ جسے چاہے معصوم بنائے لیکن ہم کیا ہیں انہیں معصوم نہیں کرتے معصوم نہیں کہتے ہم ہم کب کہتے ہیں کہ جو بار میں آقا کے نائبین ہیں یہ معصوم ہیں ہم انہیں بھی معصوم نہیں مانتے ہم انہیں کی مختع مانتے ہیں وہ بھی خطا کر سکتے اس وجہ سے توجہ دینے کی ضرورت ہے تیس ہزار آدمیوں نے بیعت کی یہ پانچ شوال کی بات اور جب آٹھ زل آ جاتی ہے جو کل کا دن ہے آتی ہے تو نماز جب پڑھائی تو تیس آدمی تھے نماز پڑھا کے جب مسجد سے باہر نکلتے ہیں تو آٹھ آدمی ہیں بر بر آپ نے کوئی غربت کا عالم دیکھا ہے اور یہ وہ ہیں جو داماد امیر ہیں اور یہ کوفہ کا شہر ہے جہاں پہ امام کی ساڑھے چار سالہ حکومت رہی ہے داماد امیر المومنین یسرب کے مسافر نمائندہ امام سفیر حسین عجب ہے بنی کندہ کے دروازے پہنچتے ہیں پیچھے کر دیکھا کوئی آ ایک آدمی بھی نہیں تھا سب کے دروازے بند ہیں ایسے میں ایک دروازہ خلاف معمول کھلا ہے تو آ کا ضعیفہ ہے اپنے بیٹے کی انتظار میں ہے انتظار فرمایا کہ ضعیفہ کیا تھوڑا پانی مل سکتا ہے پانی جب لے کے آئے پانی پیے وہیں بیٹھ گئے کیا غربت کا عالم ہے اس عالم میں کہا کہ بندے خدا آپ چلے جائیں کہاں کہ میں کہاں جاؤں گا کہا آپ نے بیوی بچوں کے پاس چلے جائیں کہاں بدینے کا مسافر ہوں یسرب کا مسافر ہوں حسین کا سفیر ہوں بلایا ہوا مہمان ہوں جب یہ کہاں کہ میں سفیر حسینی ہوں کہتے ہیں بڑے عزت و احترام کے ساتھ ایک کمرے میں جب لے جاتی ہیں اس کے بعد خاطر مدارت سارا احتمام جب کیا کہتے ہیں کہ اس کا بیٹا آیا جس کا نام بلال ہے وہ ملون نے اسے آ کے خبر کر دی کہتے ہیں کہ وہ ضعیفہ کہتی ہیں توا کہتی ہیں کہا کہ مولا میں نے دیکھا ساری رات آپ نہیں سوئے کہا وہ کیا سوئے گا کہ جس کا موت تعاقب کر رہی ہے میں تھوڑے ہی سے مجھے اونگ آئی میں نے دیکھا خواب میں اپنے چچا امیر المومنین کو دیکھا میں نے رسول خدا کو دیکھا کہا جلدی آجاؤ ہمارے پاس مجھے پتہ چل گیا کہ یہ میری زندگی کی آخری رات ہے ہائے صبح کا کیا عالم ہے چاروں طرف سے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز ہاں عالم یہ ہے کہ سفیر حسینی نے تلوار کو نیام سے نکالا گھر سے باہر نکل گئے اس لیے کہ تاکہ اس کے گھر پہ حملہ نہ ہو تو آکے گھر کو کوئی جلائے نہیں میں کہوں گا سفیر حسینی سے کیا آپ کربلا والوں کو بھی بتا رہے ہیں کہ میں تو ایک مومنہ کے گھر میں برداشت نہیں کرتا کر سکتا کہ اس کو حملہ ہو جائے یاد رکھنا کوفے والو شام اہل بیت کے گھروں کو جلانا نہیں ہے خیموں کو جلانا نہیں ہے ان پہ پتھر نہیں مارنے ان کے بچوں کو زبا نہیں کرنا ہائے وہ آلم ہو گیا چار سو کا لشکر آ گیا سب کے سب زخمی دسیوں کے اعتبار کے ساتھ درجنوں کے اعتبار کے ساتھ سارے فنار ہو چکے قسمیں دے کر جب دار لے گئے نا ایک دفعہ بعض درباریوں نے کہا کہ آپ نے امیر کو سلام نہیں کیا اعتقاد دیکھیے سفیر حسینی کا فرماتے ہیں مالی امیر سبل حسین حسین کے علاوہ میرا کوئی امیر نہیں آئیے یہ دار کی چھت پہ لے جایا گیا سفیر حسینی کو ایک کیا کیا دار کی چھت پہ جا کر ایک سلام کیا یہ سلام آج بھی سنت ہے یہاں ہر امام بہرگاہ کی یہ سنت کیا ہے مجھ ابن نے اکیل کی ہے کہ جب کیا, کیا دار المارا کی چھت پہ جا کر ایک دفعہ سلام کیا آخری مکہ کی جانب روح کر کے السلام علیکہ یا عابد اللہ السلام علیکہ یا اللہ جب کہا میرے مولا نے وہاں پہ کہا السلام علیکہ السلام یا اخی مسلم ہائے یہ سننا تھا ایسے میں حضرت عباس سمجھے کہ کیا کہا کیا مسلم آگے فرمایا مسلم نہیں آئے مسلم کی شہادت کا وقت آ گیا میری دونوں انگلیوں کے درمیان دیکھو دار المارا سے گرایا جا رہا ہے ہائے دار مولا مارا سے گرایا نہ فقط گرایا گیا بلکہ میرے مولا مسلم ابن عقیل کے پاؤں میں رسن باندھ کے کوفا کی گلیوں میں پھر بر... اللہ علانت اللہ علی القوم الظالمین وطم حسین پہ یہ ظہرا بکار کر رہی تھی لاشرے مسلم پہ یہ بہر بکار یا علی کوفے میں پھر آئی ہے رونے سیدا کر رہی تھی لاشرے مسلم پہ یہ زہرا بکا کر رہی تھی لاشرے یا علی کوفے میں پھر آئی ہے رونے سیدہ کر رہی تھی لا لاشے مسلم پہ یہ زہرہ بکا کر رہی تھی لاشے پہ را بکار کر رہی تھی لاشے آپ پر جب ابن ملجم نے کیا سجدے میں وار ہاتھ پہلو پر رکھے یا آئی تھی میں پہلی بار آج پھر اس حال میں زہرہ کو ہے آنا پڑا کر رہی تھی لاش

لاش مسلم ہے ایسے پارا پارا یار جسم ہے سارا میرے بچے کا زخموں سے بھرا کر رہی تھی لاشائے مسلم پہ یہ سارا گٹا کس طرح میں نے سنبھالا کس طرح تھا میں کیا بتاؤں میں کھڑی تھی ہاتھ پھیلائے ہوئے دار المارا سے جب تھا لا مسلم گرا کر رہی تھی لا شاہ مسلم پہ یہ بکا یا علی کوفے میں پھر آئی ہے رونے سیدا کر رہی تھی لاش مسلم پہ یہ دارا بکا کر رہی سب جی کس طرح میں نے سنبھالا کس طرح تھا ماں اسے کیا بتاؤں میں کھڑی تھی ہاتھ پھیلائے ہوئے دار المارا سے جب تھا لا شاعر مسلم گلا کر رہی تھی لا شاعر مسلم یہ دہرا بکا کر رہی تھی لاش والوں اسے مل کر ہے مارا یا شاعر مسلم ہے سے پارا پارا یا جسم ہے سارا میرے بچے کا زخموں سے برا گئی لا تھی لاش مسلم پہ یہ زہرا بکا یا حسین یا حسین یا حس so, حسین یا yeah, حسین